فیضان حدائق بخشش مسجد شریف آباد باب المدینہ کراچی پاکستان میں معتکفین اور دیگر اسلامی بھائیوں کے سنتوں بھرے اجتماع میں مجلس مدنی قافلہ کے متعلقہ رکن شورا نے اسلامی بھائیوں کو مدنی پھولوں سے نوازا، مدنی قافلوں کا ذہن دیا، یہ ایام پورے ماہ مدنی قافلے کے ہیں، آپ بھی تیاری کیجئے۔ پاک وقاری کابینہ کے ڈویژن کرم مرشد میں آج الحمدللہ جن اسلامی بھائیوں نے اعتکاف کیا ہوا ہے ان اسلامی بھائیوں کو جمع کیا ہے، اور وہ اسلامی بھائی جنہوں نے مدنی قافلوں میں سفر کیا ہوا ہے آج ان اسلامی بھائیوں کا تربیتی اجتماع ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جتنے اسلامی بھائی یہاں پر بیٹھے ہیں نیت کر لیں کہ ہم سارے انشاءاللہ عزوجل نیکی کی دعوت کی دھومیں مچائیں گے۔ آج ہمارے اسلامی بھائی یہاں بیٹھ کر بڑی اچھی اچھی نیتیں کر رہے ہیں، کون کون نیکی کی دعوت دے گا ماشاءاللہ، اور مدنی قافلوں میں سفر کر کر کے کون نیکی کی دعوت دے گا؟ اللہ کا شکر ادا کرنے کے لیے، مولا تو نے مسلمان پیدا کیا، اللہ کا شکر ادا کرنے کے لیے۔ تو الحمدللہ ہمارے ان اسلامی بھائیوں کا آج اجتماع ہے، تربیتی اجتماع ہے، اور جس میں ایک کثیر تعداد میں اسلامی بھائی جمع ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو مدنی قافلوں کا مسافر اور مدنی انعامات کا عامل بنائے، اور اگلے سال بھی ہمیں عالمی مدنی مرکز میں اعتکاف کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع، طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع، طلع البدر علينا من ثنيات البدع، وجب الشكر